बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्यों ना मैं आज आपको एक ऐसा अमल बताऊं जिसको करने से आप अपने ससुराल में हर दिल अजीज़ हस्ती बन जाएंगे। चाहे ससुराल का कोई मोहतबर रुतबे वाला इंसान हो, चाहे छोटे से छोटा बच्चा, हर कोई आपकी इंतहा से ज़्यादा इज़्ज़त करेगा, रिस्पेक्ट करेगा और मोहब्बत करेगा। हर मामले में आपकी इजाज़त ज़रूरी समझेंगे, आपकी मर्ज़ी के बगैर कुछ भी नहीं करेंगे। चाहे सास हो, ससुर हो, नंद हो, जेठ हो, कोई भी रिश्ता हो, वो आपको इंतहा से ज़्यादा मोहब्बत देंगे। यहाँ तक कि आप ख़ुद भी हैरान और परेशान हो जाएंगे कि मेरे ससुराल वाले इतने अच्छे कैसे हो चुके हैं। देखें, ये मामलात सिर्फ लड़कियों के साथ ही नहीं पेश आते। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि लड़कों के ससुराल वाले भी बहुत ज़्यादा बेइंसाफ़ी करते हैं। अगर कोई दामाद अमीर है, रुतबे वाला है, तो उसको इज़्ज़त देना, रिस्पेक्ट देना, बहुत मोहब्बत करना, आगे पीछे घूमना। और अगर कोई दामाद गरीब है, इतनी वसाइल नहीं रखता, उसे पूछना भी नहीं, उसको इज़्ज़त और रिस्पेक्ट ना देना। ये मामलात मेरे भाइयों के साथ भी होते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, आप भी ये अमल कर सकते हैं और अपने ससुराल वालों के दिल में अपनी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट का मकाम इस हद तक बढ़ा लेंगे आप कि आपकी सोच से बालातर है ये बात। और मेरी बहनें भी ये अमल कर सकती हैं बआसानी। मैं आप सबको एक चीज़ बता देना चाहती हूँ, याद रखें, जब तक आप अपनी इज़्ज़त खुद नहीं करेंगे, कोई भी आपकी इज़्ज़त नहीं करेगा, चाहे वो आपसे छोटा ही बच्चा क्यों ना हो। इसीलिए सबसे पहले अपने आप को इज़्ज़त दिया करें। आप यकीन जानिए, पाँच दफ़ा ससुराल वालों के मज़ालिम इस हद तक बढ़ जाते हैं कि हमारी सोच भी उस जगह तक जा ही नहीं सकती। क्या कोई इंसान सोच सकता है कि एक खाला खुद अपनी भांजी को, जो कि उसकी बहू भी है, काट के बोरियों में बांध के फेंक सकती है? यकीन जानिए, लाहौर के इस वाक़ये ने मेरे दिल को दहला के रख दिया। इस वाक़ये से इंसानियत ख़त्म हो गई है। लगता है कि दुनिया में इंसानियत ही बाकी नहीं रही। हम लोग तो एक औरत का दिल तो कहते हैं इतना नाजुक होता है कि किसी जानवर को ज़िबा होते नहीं देख सकता। तो कैसे एक औरत ने कैसे दूसरी औरत को कत्ल कर दिया? आप यकीन जाने, ऐसे लगता है कि जैसे क़यामत करीब ही है। इस तरह के वाक़यात होते हैं, इतने जुल्म होते हैं हमारी बेटियों के साथ ससुराल में। यकीन जाने, अब तो खौफ आने लगा है अपनी बेटियों के लिए। अपनी बेटियों के मुस्तकबिल के साथ साथ, नसीबों के साथ साथ, हमें उनकी ज़िंदगी की भी दुआएं करनी पड़ रही हैं अब तो। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बेटियों के साथ ऐसा कोई हादसा पेश ना आए, ऐसा कोई जुल्म ना हो, अल्लाह करे किसी की बेटी के साथ ऐसा कोई जुल्म कभी भी ना हो, तो बराए मेहरबानी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इसमें हम आपको ऐसे वजीफ़े बताएंगे, ऐसे अमल बताएंगे जिसको करने से आप अपने ससुराल वालों के दिल में इंतहा की मोहब्बत पैदा कर सकते हो और हर दिल अजीज़ बन सकते हो। ससुराल वालों की फ़ेवरेट बहू या फ़ेवरेट दामाद बन सकते हो आप। ये अमल मेरी वो बहनें भी कर सकती हैं जो कई दिनों से, कई महीनों से, यहाँ तक कि कई सालों से आके मैके बैठी हुई हैं, पर वो अपना घर बचाना चाहती हैं। वो डाइवोर्स या तलाक नहीं चाहती, वापस से अपने घर जाना चाहती हैं। तो आप इस अमल से 1000% फ़ायदा उठा सकती हैं। मेरी बहनों, ये वीडियो आपके लिए भी है। आप वापस अपने घरों को जाएंगी और आपके ससुराल वाले आपकी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट करेंगे, आपको मोहब्बत देंगे, इज़्ज़त देंगे और आपके घर वापस से बस जाएंगे। आप यकीन के साथ ये अमल करें। अगर आप सब हमारी आज की वीडियो से पूरा फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो बराए मेहरबानी वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अंदर डिफरेंट पार्ट्स में आपको समझाया गया है ताकि आपको बात अच्छे से समझ आ सके, वजीफ़े का अमल अच्छे से समझ आ सके। बढ़ते हैं हम हमारे आज के वजीफ़े की तरफ। इस अमल के लिए, इस वजीफ़े के लिए इजाज़त ज़रूरी है। इजाज़त के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में आमीन लिखें, तो आपको इजाज़त मिल जाएगी। अमल की तरफ बढ़ने से पहले हम आपको इससे रिलेटेड एक कहानी सुनाते हैं ताकि इस अमल पे आपका ईमान और ज़्यादा पुख्ता हो सके और
آپ کا یقین بڑھ جائے۔ کہانی کچھ یوں ہے، ایک غریب گھر کی لڑکی تھی، یعنی کہ لوور مڈل کلاس گھر کی لڑکی تھی، لیکن اس کی شادی اللہ پاک نے اپر ایلیٹ کلاس کے گھر میں کر دی۔ اللہ پاک نے اس لڑکی کے نصیب کھولے۔ پسند کی شادی تھی، لڑکا پسند کرتا تھا لڑکی کو، لیکن انفارچونیٹلی مسئلہ یہ تھا کہ لڑکی کی ساس اور سسر اور نند اس کو پسند نہیں کرتے تھے۔ یہی تھی اصل کہانی۔ اب شادی کو کچھ ہی عرصہ ہوا تھا کہ سب نے مل کے جھوٹے جھوٹے الزام لگانے، تنگ کرنا، اس کے شوہر کو جھوٹی شکایات کرنی کہ تمہاری بیوی نے آج یہ کیا، یہ بدتمیزی کی، یہ کی۔ شروع میں تو شوہر نے پیار سے سمجھانا بیوی کو، لیکن شوہر بھی تو آخر انسان تھا نا، آخر کب تک برداشت کرتا۔ کہتے ہیں سخاوت تو پتھر کو بھی چیر دیتی ہے۔ تو انسان تو پھر انسان ہے۔ روز روز کی چک چک پک پک سے شوہر بھی تنگ آ گیا تھا۔ شوہر نے بھی بیوی سے بدظن رہنا شروع کر دیا، اور سسرال والوں کو اور موقع مل گیا بیوی پہ اس کی اور ظلم کرنے کا۔ تو اس لڑکی کا کسی طریقے سے ہمارے سے رابطہ ہوا۔ ہم نے اس لڑکی کو یہ عمل کرنے کے لیے بتایا۔ تقریباً اس نے 1 ماہ یا 23 ڈیز ہی عمل کیا ہوگا، اور اس کو پازیٹیو ریزلٹس آنا سٹارٹ ہو گئے۔ اور اس کے بعد شکر الحمدللہ 1 ماہ کے اندر جو سسرال والے اس کو جوتی پر بھی نہیں لکھتے تھے، جوتی کی نوک پر لکھتے تھے، وہی سسرال والے اپنی بہو کے آگے پیچھے گھومنے لگ پڑے۔ سب کو اپنی ایلیٹ کلاس کو آنر کے ساتھ، رسپیکٹ کے ساتھ اپنی بہو سے متعارف کرانے لگ پڑے کہ یہ ہماری بہو ہے، بے انتہا محبت کرنے لگ پڑے، رسپیکٹ دینے لگ پڑے۔ اسی کے ساتھ میں آپ کو اسی وظیفے سے ریلیٹڈ ایک اور کہانی سناتی ہوں۔ ہماری ماموزاد کزن تھی، جس کی شادی کو بھی کچھ ہی عرصہ ہوا تھا کہ لیکن شوہر اور سسرال والوں نے سب نے مل کے مار کے اس کو گھر سے نکال دیا۔ اور یہ ہوا کہ جب اسے گھر سے نکالا گیا تو پھر کئی مہینوں تک اس کے ساتھ رابطہ نہ کیا گیا، اور وہ بیچاری اپنا گھر کو بچانا چاہتی تھی، بسانا چاہتی تھی۔ اس نے یہ عمل کیا، اور اسی طرح 19 دن کے اندر 20 دن کے اندر اس کے سسرال والوں نے اسے رابطہ کیا۔ نہ صرف اسے گھر واپس لے کے گئے، ایون کہ بہت رسپیکٹ اور بہت عزت کے ساتھ گھر واپس لے کے گئے۔ یوں لگتا تھا جیسے کہ اس کی آج ہی دوبارہ شادی ہو۔ مٹھائیوں کے ٹوکرے، پھلوں کے ٹوکرے، رسپیکٹ اور عزت کے ساتھ اپنی بہو کو واپس لے کے گئے، اور اس سے دگنی تگنی عزت اور رسپیکٹ دی جتنی کہ وہ ڈیزرو کرتی تھی۔ اللہ کے حکم سے اللہ نے اس کو عزت اور رسپیکٹ سے نواز دیا۔ اب بڑھتے ہیں ہم ہمارے عمل کی طرف۔ عمل کا طریقہ ملاحظہ فرمائیے گا۔ ہم آپ کو 2 عمل بتائیں گے جو آپ نے کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک عمل 11 دن تک کرنا ہے۔ روزانہ اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ 70 بار آپ نے اللہ پاک کا یہ پاک نام پڑھنا ہے، اور تصور میں اپنے سسرال والوں کے اور اپنے شوہر کے دل پہ یہ پھونک دینا ہے۔ کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے بعد، لیکن شرط یہ ہے باوضو حالت میں آپ نے عمل کرنا ہے۔ اور دوسرا عمل یہ ہے کہ جب تک آپ کے سسرال والے آپ کو واپس لینے نہیں آتے تب تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے، یعنی کہ جب تک آپ کے سسرال والوں کے دل میں آپ کے لیے محبت اور احترام پیدا نہیں ہوتا تب تک آپ نے عمل کرنا ہے۔ اس عمل کو کرنے سے 19 دن کے بعد سے ہی آپ کو پازیٹیو رزلٹ ملنا سٹارٹ ہو جاتا ہے، لیکن آپ نے کرنا تب تک ہے جب تک آپ کا مقصد حاصل نہ ہو۔ آپ کو عمل کا طریقہ بہت آسان ہے۔ آپ نے 5 نمازوں میں سے کسی بھی ایک نماز کے ساتھ آپ نے 2 تسبیحیں کرنی ہے سورہ اخلاص کی، قل هو اللہ احد کی، ٹھیک ہے؟ اور یہ ہدیہ کرنی ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں کو، بچوں کو، نواسوں کو، ان کے گھرانے کو آپ نے یہ تسبیحیں ہدیہ کر دینی ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ نے چلتے پھرتے یہ ایک آیت پڑھنی ہے۔ آپ یقین جانیں اتنی اسٹرانگ آیت ہے کہ آپ خود اس سے واقف ہو جائیں گے جب آپ اس کو پڑھیں گے۔ اور اگر آپ کے گھر میں آپ کی مائیں ہیں، بہنیں ہیں، اگر وہ بھی آپ کی بھلائی چاہتی ہیں تو وہ بھی آپ کی طرف سے اس آیت کو چلتے پھرتے پاک حالت میں، باوضو حالت میں، ٹھیک ہے،
جتنی پڑھی جا سکتی ہے چلتے پھرتے یہ آیت پڑھیں اور ذہن میں تصور یہ رکھیں کہ ہماری بیٹی کا گھر بس جائے، سسرال والے واپس آ کے ہماری بیٹی کو لے جائیں۔ یا تو اگر آپ اپنے سسرال میں ہی ہیں اور عزت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ذہن میں یہ چیز رکھیں کہ ہماری بیٹی کے سسرال والے اس کی عزت اور رسپیکٹ کریں، اس سے محبت کریں۔ اگر آپ سسرال میں ہی عزت اور رسپیکٹ کی نیت سے کرنا چاہتی ہیں، جب بھی آپ یہ آیت پڑھیں تو اپنے ذہن میں یہ رکھیں کہ میرے سسرال والے میری عزت اور رسپیکٹ کریں۔ اور اگر آپ میکے میں ہیں تو آپ یہ تصور رکھیں کہ آپ کے سسرال والے آ کے آپ کو لے جائیں۔ آپ یقین جانو ہمارا آزمایا ہوا عمل ہے، شکر الحمدللہ ابھی تک جتنے بھی لوگوں کو بتایا بہت فائدہ حاصل ہوا، اور مجھے پوری امید ہے جب آپ کو فائدہ حاصل ہوگا واپس آئیں گے اس ویڈیو پہ اور مجھے لازمی کمنٹ کریں گے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور آپ ہماری ہر ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ شکریہ۔